بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ تمام حمد کی تسبیح ہے اس پاک ذات کے لیے جس نے ہر شے کو عدد میں گن رکھا ہے، اور درود و سلام محمد و آل محمد پر جو ہر شے کے عدد کو جانتے ہیں۔ میں طالب علم، علم الحرف و عدد، گلفام علی حسینی، اور آپ دیکھ رہے ہیں فیض حسینی ٹی وی۔ آج میں بات کروں گا اسم الہیہ، اسم رحمان پر۔ عارفین نے اسے اسم اعظم بھی لکھا ہے، اور علم جفر کی زبان میں اس کی نسبت ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک دختر سلام اللہ علیہا سے۔ اگر آپ اس اسم کو وسیلہ بنا کر دعا کرتے ہیں اپنی بچیوں کے بہترین رشتے کے لیے، تو یقین کریں آپ کی بچی کا نصیب کھل جائے گا، بہترین رشتہ آئے گا۔ جیسا آپ چاہتے ہیں ویسا ہی رشتہ آئے گا۔ آپ نے قرآن کریم میں دیکھنا ہے، ایک سورہ ہے، سورہ الرحمن۔ اسے آپ سورہ رحمان کو باوضو حالت میں نماز فجر یا نماز مغرب کے بعد ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یا رحمان ہو یا رحمان ہو، بی بی پاک کے عدد کے مطابق یعنی 135 مرتبہ آپ نے یا رحمان ہو پڑھنا ہے۔ اس عمل کو آپ نے 9 دن، 18 دن، 27 دن یا 36 دن جاری رکھنا ہے۔ جب تک آپ کا مقصد پورا نہ ہو اس عمل کو کریں، اس میں بریک نہیں ہونی چاہیے، باوضو حالت میں کرنا ہے۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک آپ نے ضرور پڑھنا ہے، اور یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی حاجت جلد سے جلد پوری ہوگی، بچی کا بہترین رشتہ آئے گا، آپ دیکھیں گے کہ وہ رشتہ کامیاب رہے گا۔ بچی اپنے گھر میں جائے گی، شوہر کا سکون، اولاد کا سکھ، ہر معاملات اوکے ہوں گے انشاءاللہ۔